वर्जिश मेरी डेली रूटीन में शामिल है। ۲۰۰۷ میں مجھے تمغہ امتیاز ملا۔ زیرو سے میں نے سٹارٹ کیا، کوئی میری فائنینشلی کوئی سپورٹ نہیں تھی۔ ڈیلی 6 سے 8 گھنٹے کام کرتا ہوں، ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں پینٹنگ بنائی۔ پاکستان میں آرٹ بکتا ہے، اب تو پاکستانی پینٹنگ خریدتے ہیں۔ یار یہ کیا، 2-4 کلر کے اسٹروکس مار دیتے، میں کہتا ہوں آپ بھی لگا لو۔ ایک سب سے اچھی بات یہ ہے آر ٹی وی کی، وہ اب سے 20 سال بعد 25 سال بعد اگر جو اس زمانے میں لوگ دیکھیں گے، جو نئی جنریشن دیکھے گی، وہ کہ پرانے آرٹسٹ کیسا کام کرتے تھے، کیسی باتیں کرتے تھے۔ میں مشکور رضا بہت جلد آ رہا ہوں آر ٹی وی پاکستان پہ۔